Thank you.
میں نے عرض کی تھی کہ انسان اگر پرندے کے ساتھ بھی پیار کرے تو پیار دیتا ہے، خدا را ایک دوسرے سے پیار زندگی بسر کریں، پانی جہان ہے چلا جانا، اس لیے ہر چیز سے پیار کریں۔ دیکھیں کیا کتنا پیار کر رہا ہے، دل کا منہ کو چننے کو آ جاتا ہے۔ ہم بھی پڑھے ہیں زمین کی اس محبت کے لیے، انسانوں سے جانوروں کے ساتھ محبت کر سکتے ہیں، انسان نے بسا نہیں خدا اور انسانیت کی اپنی اپنی بڑائی کیوں نہیں کی، کیوں دکھان دکھان اب میں اجازت چاہتا ہوں، اذان آ گئی ہے، مغرب ضروری ہے، آپ کے لیے بھی دعا کروں گا، آپ لوگ کے لیے اجتماع سے ادارہ میری بچے کی دعا کروں گا، خدا حافظ۔